آیت نمبر 143 کے اندر اللہ بیان فرماتا ہے وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ کا وَسَطًا امتن وسطن لی النَّاسِ ایسے ہی ہم نے تمہیں مقرر کر دیا ہے بنا دیا ہے درمیانی امت لی شُهَدَاءَ و النَّاسِ تاکہ تم لوگ لوگوں پر گواہ ہو جاؤ درمیانی امت وسط کہتے ہیں ایک سرکل بنائیے اور سرکل کے بالکل درمیان میں ایک نقطہ لگا دیجئے کمپس سے جب ہم بناتے ہیں سرکل تو درمیان میں بالکل نقطہ بنتا ہے وہ پورا سرکل بن جاتا ہے وہ جو درمیانی نقطہ ہوتا ہے اس کو وسط کہتے ہیں عربی زبان کے اندر وہ وسط کا جو نقطہ ہوتا ہے درمیانی نقطہ وہ کسی سے قریب نہیں ہوتا وہ سب کے بالکل برابر ہوتا ہے آپ سرکل کے جس جگہ بھی چلے جائیے وہ وسط جو ہوگا نقطہ ہوگا وہ بالکل سینٹر میں ہوگا تو اللہ فمارا و کَذار کا جال ناکم وسط ایسے ہی ہم نے تمہیں درمیانی امت بنایا ہے تمہارا کام یہ نہیں ہے کہ تم کسی کے جذبات میں آ کے اس کے بارے میں نعرے لگانا شروع کر دو اس کے بارے میں غلط فہمی پیدا کرنا شروع کر دو میں فلاں کے ساتھ کھڑا ہوں یا میں فلاں کے خلاف کھڑا ہوں صرف کیا ہے کہ میرے دل کے اندر وہ جذبات موجود ہیں جو پیدا کر دیے گئے ہیں مذہب کا نام لے کر میرا کام یہ نہیں ہے میرا کام کیا ہے کہ میں درمیانی امت ہوں تو درمیانی امت بن کے رہوں گا میں جذبات کی رو میں آ کے بہہ نہیں جاؤں گا لِتَقُونُ و شہدا النَّاسِ یہ بنایا کیوں گیا ہے درمیانی امت تاکہ تم لوگوں پر گواہ بن جاؤ جو اسلام کے دعائی ہوتے ہیں وہ لوگوں کے معاملات پر حاضر رہتے ہیں وہ گواہن بنتے ہیں وَيَكُونَ رَسُولُ عَلَيْكُمْ شہید اور رسول تم پر شہید ہو جائے یعنی میسنجر کو بھی رسول کہتے ہیں اور میسج کو بھی رسول کہا جاتا ہے وَمَا جَعَلْنَا الْقِبْلَةَ الَّتِي كُنْتَ عَلَيْهَا اور نہیں بنایا تھا ہم نے قبلہ جس پر تم تھے لِنَا المات مگر اس لیے تاکہ ہم جان لیں يَتَّبِعُ الرَّسُولَ کون ہیں جو رسول کی اتباع کرتا ہے مِمَّنْ ان لوگوں میں سے جو يَنْقَلِبُ عَلَىٰ عَقِبَيْهِ جو اپنے ایڑیوں کے بل پلٹ جاتے ہیں اگر اس کا میں سادہ سا ترجمہ کرتا ہوں ہم نے قبلہ مقرر نہیں کیا تھا جس پر آپ پہلے سے موجود تھے یعنی اللہ کے وصول جس نظریے پر پہلے سے گامزن دیں وہ نظریہ کیوں مقرر کیا گیا تھا وہ سمت کیوں مقرر کی گئی تھی اللہ کی طرف تاکہ ہم جان لیں کہ رسول کے پیچھے کون چلتا ہے اور کون اپنے کی مذہب کے پیچھے اپنے قومی مذہب کے پیچھے ہی چلتا رہتا ہے بالکل واضح ہے ترجمہ اگر اس کے اعتبار سے بھی کریں کہ جس قبلے کے اوپر جس نظریے کے اوپر آپ پہلے سے موجود ہیں کنتا علیہ پہلے سے اس پہ آپ اپنے قبلے کے اوپر اپنے نظریے کے اوپر موجود تھے یہ ہم نے مقرر اس لیے کیا ہے تاکہ ہم جان لیں کہ رسول کی پیروکاری کرنے والے کون ہیں اور رسول سے پیچھے ہٹ جانے والے کون ہیں تو جس پہ اللہ کے رسول پہلے سے گامزن تھے وہ نظریہ کیا تھا وہ نظریہ یہ تھا کہ آپ اللہ کے اللہ کی طرف سیات مستقیم کی طرف آپ کا جو رخ تھا وہ سیات مستقیم کی طرف تھا اس پر آپ پہلے سے موجود تھے اس سے معلوم کیا ہوا کون ان کی اتباع کرتا ہے اور کون ان سے اپنے آپ کو موڑ لیتا ہے وَإن كَانَتْ لَكَبِيرَةً رتن اللہ علین حد اللہ اور یقینی طور پر یہ ایک بڑی چیز ہے اپنے نظریے کو تبدیل کر لینا کوئی معمولی چیز نہیں ہے آج دعوے دار تو بہت ہیں اپنے نظریات کی ترویج کرنے والے اور دعوت دینے والے کہ تم اپنے نظریے کو ذرا جانچ لو تمہارے نظریے کے اندر یہ فرق ہے یہ غلطی موجود ہے لیکن کوئی بھی اپنے آپ کو صحیح کرنے کی کوئی کوشش نہیں کرتا کوئی یہ نہیں کہتا کہ ہاں میں بھی اپنے نظریے کی ذرا جانچ کر لوں واقعی صحیح بھی ہے یا میں غلط ڈائریکشن کی طرف جا رہا ہوں تو یہ بہت بڑی چیز ہے اللہ علیہ لذین حد اللہ سوائے ان لوگوں کے جن کو اللہ نے راستہ فراہم کر دیا ہے وما کان اللہ اور اللہ ایسا نہیں ہے اللہ کی شان یہ نہیں ہے کہ وہ تمہارے ایمان کو تمہارے نظریے کو ضائع کرے ان اللہ بن ناص الروف الرحیم بے شک اللہ لوگوں کے ساتھ یقینی طور پر رعوف بھی ہے اور رحیم بھی ہے یعنی کہ وہ لوگوں کے ساتھ مہربانی بھی کرتا ہے اور جہاں جہاں ان کو کمزوری ہوتی ہے ان کی کمزوری میں ان کی مدد کرتا ہے اور ان کو طاقت سے بدل دیتا ہے